अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, फ़िट होंगे, मज़े में होंगे और रमज़ान का महीना आप सबका उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा। और ये आप जो पिक्चर्स देख रहे हैं ये स्कूल की समझ आ गई होगी। ये माशाल्लाह से मेरे बेटे ने 7th क्लास में पोजीशन ली है, सेकंड पोजीशन आई है माशाल्लाह से। और माशाल्लाह हम बहुत ज़्यादा खुश थे उस दिन। और जब मुझे पता चला कि मेरे बेटे के स्कूल से कॉल आई है और इनके पापा को आई थी और बताया उन्होंने कि आपके बेटे की पोजीशन आई है, तो हम बहुत ज़्यादा खुश हुए। लेकिन टीचर ने ये नहीं बताया था कि आपके बेटे की क्या पोजीशन आई है। लेकिन जब हम स्कूल गए वहाँ पे पता चला हमें तो कि सेकंड आई है, तो हम बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे माशाल्लाह से। और लास्ट ईयर मेरे बेटे ने पोजीशन नहीं ली थी, 7th नंबर पे आए थे जब हम गवर्नमेंट के स्कूल में आए। लेकिन इस साल माशाल्लाह से मेरे बेटे ने पोजीशन ले ली, वापस अपना जो ट्रैक उनका जो पटरी से उतर गए थे वापस पटरी पे आ गए माशाल्लाह से। और माशाल्लाह हमें बहुत खुशी हुई थी इस चीज़ की। और उन्होंने हमें वापस खुशी का दिन दिखाया हमारे बेटे ने माशाल्लाह से। और फिर घर आके मैंने जो है बड़े बना रही थी मैं, दही भल्ले। और ये आप देख सकते हैं बैटर मैंने तैयार किया है बेसन का। इसमें नमक है, ज़ीरा है, अजवाइन है। और क्या कहते हैं, अगर आप अपनी मर्ज़ी से मिर्च डालना चाहें तो डाल लें, वरना मैंने इसमें नहीं डाली थी। और बैटर तैयार करके इसमें मैंने थोड़ा-सा जो है सोडा डाला था, ताकि बेकिंग सोडा जो होता है वो डाला ताकि ये थोड़े से फूल जाएँ। और आप देख सकते हैं ये मैं बना रही हूँ आपके सामने, अच्छे से बना रही हूँ। और यहाँ पे जनाब आज मैं आपको एक रमज़ान का महीना है उस हवाले से मैं आपको एक वाक़या सुनाऊँगी कि जो कि बहुत ईमान अफ़रोज़ वाक़या है। और रमज़ान के महीने बहुत सारे लोग जो हैं वो इस तरह से कर रहे होते हैं अपने इर्द-गिर्द के लोगों के साथ। रमज़ान के महीने में क्या, रमज़ान से हट के भी देखा जाए तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं इस तरह से, जो कि माशाल्लाह उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं होती और वो फिर भी यूँ कर रहे होते हैं कि वो अपने इर्द-गिर्द लोगों को या कोई घर में फ़कीर आ जाए उसको नहीं देते। तो वाक़या भी इसी तरह से है जो आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। रमज़ान का महीना और रोज़ा, एक बच्चे की भूख और प्यास, शिद्दत की गर्मी। कौन थे वो अल्लाह वाले जिसको उस बच्चे की माँ धुतकार देती थी। इराक़ में एक ऐसा ख़ानदान था जिसको अल्लाह ताला ने माल और दौलत से नवाज रखा था। इतना था कि वो बहुत अच्छी गुज़र बसर कर रहे थे और अल्लाह ताला ने किसी का मोहताज नहीं बनाया था। शौहर जो अच्छा कमा रहा था, इतना होता था कि वो इस्तेमाल हो जाता और फिर वो लोग अपने ख़र्चे के पैसे रख लेते ताकि वो पैसा इस्तेमाल हो सके और किसी का मोहताज ना होना पड़े। अल्लाह ताला ने उन मियाँ बीवी के अंदर अपनी इबादत का जज्बा डाला था। रमज़ान करीब आता तो इसमें मुकम्मल रोज़े रखते, लेकिन उनके दिल में हमदर्दी नहीं थी। यानी किसी साइल फ़कीर को वो नहीं देते थे, उसे खाली हाथ लौटा देते थे। बीवी कहती कि ये भिखारी लोग दरवाज़े में आते हैं, कभी आटा माँगते हैं, कभी पैसे, कभी कपड़े माँगने आ जाते हैं। हम जो मेहनत कर रहे हैं, उनके लिए कर रहे हैं। कल हमें मुश्किल आए तो ये फ़कीर हमारी मदद के लिए आएँगे। वो मज़ाक उड़ाती और कहती कि अल्लाह ने जो पैसा दिया है, वो हमारे लिए दिया है। शौहर समझाता। शौहर जो था, उसके दिल में हमदर्दी थी, वो अच्छा इंसान था, लेकिन बीवी को ये बात समझ नहीं आती थी। और वो कहती थी कि इतना कमाते हो कि हम भी मुश्किल से खर्च करते हैं। हालाँकि बहुत अच्छा गुज़ारा हो जाता था, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। वो कभी भी अपने माल में से ज़कात नहीं देती थी, ना सदका खैरात करती थी। उनका एक ही बेटा था जो उनका नूरे नज़र था। ये उसकी तरबियत बहुत अच्छी कर रही थी, लेकिन वो देख रहा था, ज़ाहिर-सी बात है जब माँ जो कुछ कर रही होती है, बच्चे ने भी वही करना होता है। क्योंकि बाप जो होता है वो सारा दिन काम पे होता है और माँ जो है वो बच्चे के सामने होती है और जो हरकत माँ करेगी वही बच्चे ने करना है और जो बाप करेगा वो भी। तो बाप की जो अच्छाइयाँ थी वो उसके सामने थी और जो माँ की गलत हरकत थी, जो वो सही नहीं कर रही थी काम, वो भी बच्चा देख रहा होता था। वो देखता कि माँ नमाज़ पढ़ती है, इबादत करती है, तस्बीह भी हाथ में रहती है, लेकिन जब कोई फ़कीर आता तो ये धुतकार देती है और बाप तो काम पे चला जाता था। फिर रमज़ान का महीना आया तो बेटे को रमज़ान के बारे में बताया कि रमज़ान में रोज़े रखने होते हैं, 30 रोज़े रखे जाते हैं और नमाज़ पढ़ी जाती है, सच बोला जाता है, कोई गलत काम नहीं किया जाता। बेटे ने कहा कि मैं भी रोज़े रखूँगा। माँ ने कहा कि आप अभी छोटे हो और गर्मी भी बहुत है। गर्मियों के रोज़े थे, लेकिन बच्चे की ज़िद जो है वो माँ को माननी पड़ी। बच्चे ने रोज़ा रखा और माँ को कहा कि मेरी पसंद की हर चीज़ बनाई जाए।
باپ جو ہے وہ کام پہ جا رہا تھا اور اس نے جانے سے پہلے کہا کہ بچے اور تم جو ہو نا اچھے سے افطاری کرنا، مطلب بچے کی ہر چیز پسند کی بنانا۔ باپ یہ کہہ کر چلا گیا اور باپ کے جانے کے بعد دروازے پر فقیر آیا۔ ماں نے اس کو دھتکار دیا اور بہت باتیں سنائیں۔ بچہ یہ سن کر بہت حیران ہوا کہ رمضان کا مہینہ اور اتنی گرمی ہے، پھر بھی میری ماں نے فقیر کو دھتکار دیا ہے اور اس کو اتنی باتیں بھی سنائی ہیں، جبکہ رمضان کے مہینے میں تو مطلب مدد کرنی چاہیے، دینا دلانا چاہیے، غریبوں کی ساتھ دینا چاہیے، ان کو ہر طرح سے ان کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے ہی رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے والا مہینہ ہے۔ لیکن ماں نے جو ہے وہ اس کو اتنی باتیں سنا دی۔ فقیر کے جاتے ہی بچے نے ایک آہ بھری آواز نکالی۔ حالت تو ویسے ہی روزے سے کافی ناساز تھی، کیونکہ چھوٹا تھا بچہ اور گرمی بھی بہت تھی، تو اس کے بعد اور بری ہو گئی اور وہ بے ہوش ہو گیا، اور ماں جو ہے وہ رونے لگی اور آہوازاری کرنے لگی۔ دروازے پہ کوئی آتا تو ماں کو ہوتا کہ اس ٹائم پہ تو اس کو ہر بندہ اچھا لگ رہا تھا اور وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو گئی۔ اتنے میں دروازہ بجا اور اس کو لگا کہ شاید اس کا شوہر آ گیا ہے۔ بچے کا باپ بھی گھر پہ نہیں تھا، اس لیے وہ اور زیادہ پریشان ہوگی، کیونکہ بچہ جو ہے بالکل نڈھال ہو گیا۔ ماں نے پھر دروازے سے پوچھا کہ کون ہے، تو بزرگ کی آواز آئی کہ دروازہ کھولیں، میں ہوں۔ بزرگ اندر آ گئے اور ماں جو ہے اس نے کہا آپ جو چاہیں گے جو کہیں گے میں وہ کروں گی، بس میرا بچہ ٹھیک ہو جائے۔ تو بچہ بالکل ایسے ہو گیا تھا کہ جیسے مطلب ختم ہو گیا، بس سانس بھی نہیں آ رہی، نہ کوئی آواز نہ کچھ، بالکل بے ہوش اور مطلب ختم ہو گیا تھا۔ ماں کی جو آوازاری تھی وہ فقیر نے سنی، اور پھر ماں کے کہنے پہ فقیر نے ہاتھ اٹھائے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگی، کیونکہ ماں کا کہنا تھا کہ اب آپ جو کہیں گے میں وہ کروں گی، مجھ سے جو مانگیں گے، میری ساری جمع پونجی مانگیں گے، جو کچھ بھی کہیں گے میں سب کچھ کروں گی۔ ماں یہ چیز بھانپ گئی تھی ماں کہ شاید فقیر کو دھتکارنے کی وجہ سے، اس کو برا بھلا کہنے کی وجہ سے، جو کہ وہ کافی عرصے سے کر رہی تھی، نہ صدقہ کرتی تھی نہ خیرات کرتی تھی، تو جس کی وجہ سے اس پہ یہ عذاب نازل ہوا ہے رمضان کے مہینے میں۔ تو اس نے فقیر کو کہا کہ آپ جو کہیں گے، آپ جو مانگیں گے، میری ساری جمع پونجی مانگیں گے، میں سب کچھ آپ کو دے دوں گی، بس میرا بیٹا جو ہے وہ مجھے لوٹا دیں۔ تو فقیر نے اپنے اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ اٹھائے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اور جو جو کہہ سکتے تھے ان فقیر بابا نے کی دعا، اور ان کے لیے سب کچھ مطلب مانگا، اور اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یہ عورت جو ہے آئندہ سے کبھی بھی یہ ایسا نہیں کرے گی، آپ ان کے بچے کو بالکل ٹھیک کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے مطلب ان کی بات سنی، اور وہ بچہ جو ہے وہ ایک دم سے اٹھ کے بیٹھ گیا اور اپنی ماں سے کہا کہ اماں آپ نے افطاری بنا لی ہے، اور کیا کیا بنایا ہے، میری ساری پسند کی چیزیں بنائی ہیں، اور سب آ گئے ہیں، بابا آ گئے ہیں، تو روزہ کھولیں، کتنا ٹائم رہ گیا ہے۔ مطلب کہ بچے کو پتہ بھی نہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور ماں نے کیا اتنے ٹائم پیریڈ میں فیس کیا ہے، اور مطلب بالکل اس کے وہ ایسے تھا جیسے کچھ ہوا بھی نہیں ہے، اور جیسے مطلب روزہ اس نے رکھا ہے، اس سے پہلے کا جو ٹائم پیریڈ تھا وہ اسی طرح سے باتیں کر رہا تھا۔ بس ماں کو اللہ تعالیٰ نے ایک مطلب جو ہے پیغام دیا تھا ایک رمضان کے مہینے میں، اس کی آنکھیں کھولی تھی کہ آپ جو کر رہی ہے وہ غلط ہے، آپ مطلب اس طرح سے نہیں کیا جاتا۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو ایک سبق دیا تھا، تو جس کی وجہ سے مطلب اس کی آنکھیں کھل گئی، اور اس نے فقیر بابا کو بھی جب بیٹے کو مطلب بیٹے نے پوچھا نا کہ ماں سب کچھ تیار ہے، تو ماں نے کہا ہاں سب کچھ تیار ہے، اور بیٹے کو کہا چلو افطاری کرتے ہیں، اور ساتھ وہ جو فقیر بابا تھے ان کو بھی بولا کہ فقیر بابا چلیں آپ بھی ہمارے ساتھ ہی افطاری کریں، کیونکہ والد آئے نہیں تھے، تو انہوں نے مطلب ان کو بھی اپنے ساتھ کہا افطاری کرنے کا، اور لیکن فقیر بابا نے کہا کہ نہیں، میرا مقصد پورا ہو گیا، میں جس مقصد کے لیے آیا تھا میرا وہ مقصد پورا ہو گیا ہے۔ تو یہاں پہ مطلب پھر وہ فقیر بابا جو ہیں ان کو دعائیں دیتے دلاتے وہ چلے گئے، اور
ماں جو ہے اس کے بعد سے اس نے صدقہ بھی کیا، خیرات بھی کیا، اپنی جو مال تھا ان کے پاس اس میں اس نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع بھی کیا، اور اللہ تعالیٰ کے جو یہ مخلوق ہے اس پر رحم کیا، اور ان کو ہمیشہ اپنے سے اونچا ہی سمجھا، حقیر نہیں سمجھا۔ تو اس کے بعد سے پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر بہت زیادہ کرم کیا، جو پہلے اللہ تعالیٰ کرم کر رہے تھے اس کے بعد اور زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا۔ تو رمضان کا جو مہینہ ہے نا، اس میں آپ سب کو اسی طرح سے جو ہے اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کرنا چاہیے۔ میں پہلے بھی یہ پیغام آپ سب کو دے چکی ہوں، اور صرف رمضان کے مہینے میں نہیں آپ کو خیال رکھنا چاہیے، رمضان سے ہٹ کے بھی آپ کو چاہیے، آپ سب کو میرے سمیت مجھے بھی، یہ نہیں کہ میں آپ کو پیغام دینے کے لیے بیٹھ جاؤں اور خود جو ہے وہ نہ کروں، اس طرح سے ہم سب کو خیال رکھنا چاہیے۔ صرف رمضان میں یہ نہیں کہ صدقہ خیرات کریں، اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے فعل ہیں جو ہم رمضان میں غلط حرکات کرتے ہیں، وہ ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ روزے رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اور عبادات کرتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں جو ہے نا اپنے اندر کا جو شیطان ہے نا اس کو بھی مارنا چاہیے۔ تو یہاں پہ میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ سب دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ سب کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ یہ ویڈیو جو میں شیئر کر رہی ہوں، بچے اپنے بابا کے ساتھ دامنی کو کے جو پہاڑ ہے وہاں پہ گئے تھے، بہت انجوائے کیا اپنے کزن کے ساتھ بچوں نے، اور آپ کو ویڈیو پسند آئی تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بچوں کی طرح آپ بھی انجوائے کیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔